बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले अशरे की दुआ ज़रूर सुन लें। यकम रमज़ान से 10 रोज़े तक ये एक तस्बीह पढ़ लें, तकदीर अपनी आंखों से बदलते देखोगे इंशाअल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने के पहले अशरे के हवाले से एक बहुत ही मुजर्रब दुआ आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ। जो इस दुआ को पढ़ लेता है वो अपनी आंखों से अपनी तकदीर बदलते दिखता है। यकम रमज़ान से 10वें रोज़े तक सुबह शाम 100 मरतबा ये दुआ पढ़ें। माह रमज़ान में सदका करें, मुसीबत और तकलीफ़ें जड़ से ख़त्म हो जाएंगी, घर में खुशहाली और दौलत का ढेर लग जाएगा। रमज़ान 2025 का सबसे मकबूल वजीफ़ा नया घर चाहिए, नई गाड़ी चाहिए या कोई किसी बीमारी में मुबतला है, शिफा चाहिए तो ये दुआ पढ़ लें। इसकी तमाम परेशानियाँ, तमाम बीमारियाँ, तमाम दुख तकलीफ और जोगा माली परेशानी, रिज़्क दौलत की तंगी, बेऔलादी, औलाद की तबेदारी जैसे सारे मसाइल हल हो जाएंगे। इनके घर से बेसुकूनी बेबरकती का ख़त्म हो जाएगा। ये दुआ ज़रूर पढ़ लें। इसका वजीफ़ा करने से अल्लाह ताला रमज़ान मुबारक में ही इंसान को अपनी नेमतों से माला माल कर देगा कि वो खुद हैरान रह जाएगा कि इतना माल और दौलत कैसे आ गया। नाज़रीन मोहतरम, ये जो महीना है ये सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है। इस महीने में मोमन का रिस्क बढ़ा दिया जाता है। जो शख्स किसी रोज़ादार को इफ्तार कराए इसके लिए गुनाहों की माफ़ी है और आग से निजात का सबब होगा और इसी रोज़ादार के सवाब के बराबर इसको सवाब मिलेगा। रमज़ान मुबारक के दिन करीब है। रहमत इलाही की इश्तियाक में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बढ़ते चले जाते हैं। रमज़ान से पहले 2 माह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ रमज़ान का तज़किरा शुरू हो जाता। जैसे कि एक रिवायत के मुताबिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजब में दुआ फरमाते हैं, ऐ अल्लाह माह रजब और शबान में बरकत नाज़िल फरमा और हमें रमज़ान नसीब फरमा। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबान का महीने में दाखिल होते ये ज़ौक़ व शौक़ मज़ीद बढ़ जाता और आप इस महीने की शब रोज़ गोया रमज़ान जैसा रंग इख्तियार करते। याद रहे कि शबान का महीना गुजर गया है, रमज़ान का महीना शुरू हो गया है और जैसे ही रमज़ान का चांद नजर आता है रमज़ान का महीना शुरू हो जाता है। इस महीने में हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन से काम करने की ताकीद फरमाई और किस दुआ को पढ़ने के लिए हवाले से आपको बताया जा रहा है। इसके लिए गुजारिश है कि आप वीडियो को लाजमी देखें, आखिर तक देखें, क्योंकि हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे कि रमज़ान का महीना कैसे गुजारना चाहिए और साथ में आपको ये भी बताएंगे कुरान मजीद की वो कौन सी मुबारक आयत है जिसका आपने वजीफ़ा करना है, जिससे आपके घर के हालात ठीक हो जाएंगे, आपकी हर तंगी दूर हो जाएगी। इस बारे में मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए गुजारिश है कि वीडियो को काट कर या स्किप करके मत देखिएगा, क्योंकि यह बड़ी रहमत और बरकत वाला महीना है। अगर वज़ाइफ को आपने काट कर या स्किप करके देखा तो ये मौका साल भर आना है, फिर पूरा साल पछतावा रहेगा। बेहतर है कि वीडियो को एक मरतबा तसल्ली से देखकर हर एक बात को, एक नुक्ता को सुन समझ कर हमारे बताए गए तरीके के मुताबिक वजीफ़े पर अमल किया जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, याद रहे कि शबान के दिनों में रमज़ान को पा लेने की तलब का इज़हार में इस हदीस से भी होता है कि जिसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के इंतज़ार में शबान के दिन गिन गिन के गुजारने की ताकीद फरमाई है। जैसा कि एक रवायत में है कि शबान का चांद रमज़ान के इंतज़ार में गिन गिन के गुजारो। नाज़रीन, इस हदीस से मुराद है कि रमज़ान की अमन के पेश नज़र शबान की तारीखों का भी हिसाब रखो। रमज़ान के शुरू होने से पहले ही अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को यूँ फ़िक्र में फरमाते कि याद रहे, ये सिर्फ सहाबा को फ़िक्रमंद नहीं फरमाया बल्कि पूरी उम्मत को ये पैगाम दिया कि रमज़ान में क्या अमाल करने चाहिए। इस बारे में हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शबान को आखिरी तारीख में वाज़िया फरमाया और रमज़ान की आमद की खबर देते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, तुम पर एक महीना साया
فگن ہونے والا ہے۔ ماہ رمضان بہت بڑا اور بہت مبارک مہینہ ہے۔ اس مہینے میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 مہینوں سے بڑھ کر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے روزے رکھنا فرض فرمایا اور اس کی رات کے قیام کو ثواب ٹھہرایا۔ جو شخص اس مہینے میں کوئی نفلی نیکی بجا لائے گا وہ ایسا ہی ہے جیسے عام دنوں میں فرض کا ثواب ہو، اور جو شخص اس مہینے میں کسی فرض کو ادا کرے گا وہ ایسا ہے جیسے بغیر رمضان میں 70 فرائض ادا کرے۔ یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے۔ یہ مہینہ لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے کا ہے۔ اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے۔ جو شخص کسی روزہ دار کو سحر و افطار کرائے اس کے لیے گناہوں کے معاف ہونے اور آخرت میں نجات کا سبب ہوگا۔ اس روزہ دار کے ثواب کے برابر ثواب ہوگا، مگر روزہ دار کے ثواب میں کچھ بھی کمی نہیں ہوگی۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم میں سے ہر شخص اتنی طاقت نہیں رکھتا کہ روزہ دار کو سحر و افطار کرائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ سوال پیٹ بھر کر کھلانے پر نہیں، اگر کوئی شخص ایک کھجور ہی افطار کرا دے یا ایک گھونٹ پانی یا ایک گھونٹ دودھ کا پلا دے تو اللہ اس پر بھی ثواب فرما دیتا ہے۔ یہ ایک ایسا بابرکت مہینہ ہے کہ اس کا اول حصہ رحمت، درمیانی حصہ مغفرت اور آخری جہنم کی آگ سے آزادی کا ہے۔ جو شخص اس میں اپنا غلام پر نوکری کے بوجھ کو ہلکا کر دے گا اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دے گا اور آگ سے آزادی عطا فرمائے گا۔ اس مہینے میں 4 چیزوں کی کثرت کیا کرو، جن میں سے 2 چیزیں اللہ کی رضا کے لیے ہیں اور 2 چیزیں ایسی ہیں جن سے تمہیں سارا کام نہیں۔ 2 چیزیں جن سے تم اپنے رب کو راضی کر دو وہ کلمہ طیبہ و استغفار کی کثرت ہے، اور 2 چیزیں یہ ہیں کہ جنت کی طلب کرو اور جہنم کی آگ سے پناہ مانگو۔ جو شخص کسی روزہ دار کو افطار کراتے ہوئے پانی پلائے گا اللہ تعالیٰ سے میرے حوض سے پانی پلائے گا، فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جس کے بعد جنت میں داخل ہونے تک اسے پیاس نہیں لگے گی۔ تو ناظرین محترم، یہ تفصیلی حدیث ہر مسلمان کو اپنے پلے باندھ لینی چاہیے کہ اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے مہینے کے وہ کام تفصیل کے ساتھ بتائے جن کا رمضان میں اہتمام کرنا چاہیے، اور رمضان میں جو اجر و ثواب بڑھا دیا جاتا ہے اس کا بھی ذکر فرما دیا تاکہ ہر مسلمان اس مبارک مہینے میں شوق کے ساتھ عبادت کرے۔ ناظرین محترم، یہ انسانی فطرت ہے کہ اسے کسی چیز میں زیادہ فائدہ نظر آتا ہے تو اس کی رغبت اس جانب بڑھ جاتی ہے۔ تو ناظرین یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مبارک مہینہ ہمیں اس لیے عطا فرمایا کہ یہ 11 مہینے دنیا کے کاموں میں مشغول رہتا ہے، جس کی وجہ سے دلوں میں غفلت پیدا ہو جاتی ہے، روحانیت اور اللہ تعالیٰ کی قرب میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ تو رمضان المبارک میں آدمی اللہ کی عبادت سے اس کی کمی کو دور کر سکتا ہے، دلوں کی غفلت اور زنگ کو دور کر سکتا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کر کے زندگی کا ایک نیا دور شروع ہو جائے۔ آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں کہ کون سی آیتیں پڑھنی چاہیے۔ کہتے ہیں کہ کسی نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شکایت کی کہ اس کے گھر کے حالات خراب ہیں، اس میں تنگی ہے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے فرمایا کہ ابھی رمضان کا مہینہ شروع ہو گیا ہے تو 11 بار یا حی یا قیوم برحمتک استغیث پڑھ لیا کرو۔ جو بندہ ماہ رمضان کے پہلے عشرے میں یہ آیت مبارکہ پڑھ لے تو اپنے حالات بدلتے ہوئے خود دیکھے گا۔ آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنے حالات کے لیے دعا کرنی ہے، کیونکہ میں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جب رمضان آتا ہے تو جنت کے اور اللہ کے رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگی جائے اللہ تعالیٰ وہ سب کچھ عطا فرماتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے بلا کسی شرعی عذر رخصت بلا کسی مرض کے جس انسان نے روزہ چھوڑا
روزہ چھوڑا تو اگرچہ بعد میں رکھ لیا تب بھی ساری عمر کے روزوں سے اس کی تلافی نہیں ہو سکتی۔ اس کے علاوہ بھی قرآن و حدیث میں رمضان المبارک کے بے شمار فضائل و برکات بیان کی گئی ہیں۔ رمضان المبارک کو 3 اشروں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ 10 دنوں کو ایک اشرہ کہا جاتا ہے، لہذا رمضان کے پہلے اشرے کو اشرہ رحمت، دوسرے اشرے کو اشرہ مغفرت، تیسرے اور آخری اشرے کو اشرہ نجات کہا جاتا ہے۔ رمضان المبارک کے آغاز پر پہلی شب کو ہی جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور شیطان و زنجیروں میں جکڑ دیے جاتے ہیں۔ بعد نماز عشاء سورۃ فاتحہ کی تلاوت بہت بڑی فضیلت ہے۔ اس کے علاوہ رمضان المبارک کے پہلے عشرے کی دعا کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے۔ پہلے عشرے کی دعا یہ ہے: رب اغفر لی وارحم وانت خیر الراحمین۔ ترجمہ: اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، سب سے بہتر رحم فرمانے والے۔ اشرہ رحمت کی ایک اور دعا: یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ ترجمہ: اے زندہ رہنے والے، قائم رہنے والے، تیری رحمت سے مدد چاہتا ہوں۔ پہلے عشرے کی خصوصی نفلی عبادت نمبر 1: پہلے عشرے میں رمضان المبارک کی پہلی تاریخ سے 10 تاریخ تک روزانہ پہلا کلمہ 100 بار پڑھنا بہت افضل ہے۔ نمبر 2: ایک تسبیح سورۃ اخلاص پڑھیں۔ نمبر 3: رمضان المبارک میں سورۃ القدر کثرت سے پڑھنی چاہیے۔ نمبر 4: تیسرا کلمہ روزانہ پڑھنا باعث برکت و فضیلت ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں صحیح معنوں میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین محترم، رمضان میں چلتے پھرتے ایک لفظ پڑھتے رہنا چاہیے۔ یہ پڑھ لینے میں آپ کو غیبی مدد مل جائے گی، آپ کو جتنی بھی دولت چاہیے ہوگی مل جائے گی۔ اس کے علاوہ ہمیں اللہ کا بہت زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے، جس نے پہلے ہمیں رجب کا مہینہ عطا کیا، پھر شعبان کا مہینہ دیا اور اب رمضان کا مہینہ دیا۔ اگرچہ آپ رجب اور شعبان میں کوئی وظیفہ نہیں کر سکے تو رمضان المبارک میں اس عمل کو لازمی کر لیں۔ انشاءاللہ اس کی عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو اتنی دولت سے نوازے گا کہ آپ کو بھی پتہ نہیں چلے گا کہ کہاں کہاں سے رزق آ رہا ہے اور دولت کدھر سے کدھر آ رہی ہے۔ یاد رہے کہ رمضان کا انتظار ہر مومن مسلمان کو ہوتا ہے اور اس مہینے میں اللہ رب العزت رزق کو بڑھا دیتے ہیں۔ جو بے روزگار ہوں ان کو رزق مل جاتا ہے، تنگ دست ہوں ان کے تنگ دستی دور ہو جاتی ہے، اور یہ مشاہدہ کہ عام دنوں میں ہمارے دسترخوان پر ہی اتنی چیزیں نہیں ہوتی جتنی رمضان کے مہینے میں افطاری کے وقت، سحری کے وقت ہمارے دسترخوان پر موجود ہوتی ہیں۔ اور اس کی وجہ یہی ہے کہ اس مہینے میں اللہ رب العزت بہت زیادہ برکت رکھ دی ہے۔ ہر آدمی کا رزق اس ماہ مبارک میں بڑھا دیا جاتا ہے، اور اس بات کی بھی نیکیوں کی جو اس مہینے میں نیکیوں کا ثواب بھی بڑھا دیا جاتا ہے اور گناہ بھی کم ہو جاتے ہیں۔ گنہگار انسانوں میں نیکی کی جانب دوڑ کے جاتا ہے اور برائی کا راستہ چھوڑتا ہے۔ اس مبارک مہینے میں ہر طرف ایک ایسا ماحول پیدا ہو جاتا ہے کہ اگر اس مہینے میں برائی کی جانب کوئی بڑھنے لگے تو وہ بھی رک جاتا ہے۔ اس مبارک میں آپ نے اس عمل کو ضرور کرنا ہے اور یہ عمل آپ کے ماہ رمضان میں چلتے پھرتے بھی کر لینا چاہیے۔ اس عمل کو آپ ضرور کر لیں، پھر آپ خود دیکھیں گے کہ اس کی برکت سے آپ کے لیے رزق کے دروازے کھلتے ہیں۔ اور ایک تسبیح کا عمل ہے، لیکن ایسا لاجواب عمل ہے، اس کے اثرات دیکھ کر آپ کو اس کی طاقت کا اندازہ خود ہی ہو جائے گا۔ یہی عمل ہمارا ایک بھائی نے پچھلے رمضان میں کیا، تو اس نے اس کی برکت سے کیا فیض پایا یہ بھی آپ کو بتایا جائے گا کہ وظیفے کا مکمل طریقہ کیا ہے۔ اس بارے میں مکمل تفصیلات جاننے کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا۔ ناظرین محترم، رمضان المبارک میں اللہ رب العزت نے بڑی شان رکھی ہے۔ اس مہینے میں اللہ نے قرآن پاک کو نازل فرمایا۔ اس مہینے میں وہ مبارک رات موجود ہے جس رات قرآن پاک اتارا گیا، اور اس رات کو شب قدر، لیلۃ القدر کہا۔ رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں سے ایک رات ہے۔ رمضان المبارک کی فضیلت کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے اس مہینے میں ہر کسی کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ عبادت کرے، ہر کوئی نماز کی پابندی کرے اور ہر کوئی زیادہ سے زیادہ وقت تلاوت میں گزارے، لیکن بعض بدبخت ایسے ہوتے ہیں کہ اس مہینے کی مبارک گھڑیاں بھی غفلت سے گزار دیتے ہیں۔ ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس مہینے کی قدر کرے۔ یہ مہینہ ہمارے پاس ایک مہمان کی طرح آتا ہے، اور اس مہینے میں انسان کو چاہیے کہ رمضان کی خوب قدر کرے۔ ہمارے بھائیوں اور پیاری بہنوں، آج کی دور کی بات کی جائے تو ہر انسان کوئی رزق اور بے روزگاری کے لیے پریشان ہے۔ مہنگائی بہت ہو چکی ہے، غریب آدمی مشکل سے آٹا چینی چاول پورے کرتے ہیں، ہر کوئی مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہے۔ اس لیے جو لوگ پریشان ہیں ان کو چاہیے کہ یہ تصویر رمضان کے مہینے میں لازمی پڑھیں
रमज़ान में इस अमल को शुरू कर लें और फिर पूरा महीना आपने ये अमल करना है। इसकी बरकत से आपको इतना रिज़्क मिलेगा कि आपको अपने सर पर उठाना पड़ेगा। ये अमल बहुत ही मुजरब है, आपने इस अमल को लाजमी करना है। इस अमल को आपने ज़ाया नहीं करना। इंशाल्लाह आपको रिज़्क और रोज़गार की कभी तंगी नहीं होगी और आप पूरा साल रिज़्क के दरवाजे खुलते चले जाएंगे। याद रहे कि अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रिज़्क देता है, इसलिए आपने भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से खूब मांगना है। अमल में आपको बताने वाली हूँ। ये एक तस्बीह का अमल है। ये तस्बीह क्या है, वो आपने कैसे करनी है, आपने गौर से सुना, यकीनन जानिए। इस तस्बीह की बरकत से आपको ऐसी ऐसी मुअज्जिज़ात देखने को मिलेंगे कि आप इस अमल को हमेशा के लिए अपना मामूल बनाएंगे और जब एक बार इसको शुरू करेंगे फिर आपका दिल इस अमल को छोड़ने का नहीं करेगा और आप खुद देखेंगे कि ये तस्बीह नहीं है बल्कि दौलत बनाने वाली मशीन है। ये रिज़्क की मशीन है जो आपके हाथों में लग गई है। याद रहे कि जब मैं तस्बीह का जिक्र करूँ तो इससे मुराद 100 दानों वाली तस्बीह होती है। तो आपने एक तस्बीह पहले से ले लेनी है ताकि आप आसानी से ये अमल कर सकें। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के एक सफ़ाती नाम का अमल है जो साथ में कुरान का एक कलमा भी है। इस अमल के असरात के मुअज्जिज़ात आप अपनी आँखों से देखेंगे। आपने ये अमल यकसुई वाली जगह पर बैठकर करना है। अमल का तरीका ये है कि आपने तस्बीह के हर दाने पर ये कलमात पढ़ने हैं। या रज़्ज़ाक़ अल्लाहु समद। या रज़्ज़ाक़ तस्बीह एक दाना पर आपने ये कलमात पढ़ने हैं, फिर दूसरे दाना पर भी यही कलमात पढ़ने हैं। आपने हर दाने पर या रज़्ज़ाक़ अल्लाहु समद या रज़्ज़ाक़ पढ़ना है। पहले भी आपको बताया इस अमल को आपने यकम रज़वान मुबारक के दिन से शुरू करना है और इसको आपने पूरा महीना जारी रखना है। बेहतर तो यही है कि इस अमल की कोई जगह और वक्त मुकर्रर करके किया जाए, वरना आप किसी भी वक्त किसी भी जगह पर ये अमल कर सकते हैं और चाहे तो चलते फिरते ये तस्बीह पढ़ लें। याद रखें इस अमल के बरकत से आपकी परेशानियाँ दूर होती चली गई। आप पर रिज़्क की ऐसी बारिश होगी कि आपको समझ नहीं आएगा। माल दौलत किस तरीके से आप पर बरस रहा है। इस अमल को आपने यकम रमज़ान से शुरू करना है। आप इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत की वजह से इस अमल को ज़रूर जारी रखेंगे। अगर आपको ये वीडियो मेहमान में किसी भी दिन मौसूल हो जाए तो फिर आपने इस दिन से इस वजीफ़ा को पढ़ना शुरू कर देना है। जिस दिन आपको ये वीडियो मौसूल हो इस अमल को आपने खुद ही भी करना है। इस अमल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि बाकी मुसलमान बहनें और मुसलमान भाई इस अमल से मुस्तफ़ीद पाएँ। तो नाज़रीन मोहतरम, आपको मुकम्मल तरीक़ाकार बता दिया है कि आपने यकम रमज़ान से 10 रमज़ान तक यानी अशरा रहमत में जो पहले ज़िक्र की ये वो किस तरह पढ़नी है और ये तस्बीह किस तरह पढ़नी है। आपने इस अमल को करने के लिए वो वक्त और जगह मुकर्रर कर लेनी है और इस वक्त आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दरूद का नजराना पेश करना है। एक मरतबा सवाब के लिए मेरे साथ भी दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन मोहतरम, दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने पहले इशरे की दुआ रब इग़फ़िरली वरहम अंता खैरुर राहिमीन इसको कसरत से पढ़ना है जितनी आपकी तौफीक हो ताकत हो। आपने पहले इशरे में इसको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है और इसके अलावा या खय्यु या क्यूम बेरहमातिका अस्तगीस ये भी पहले इशरे की दुआ कहलाती है। इसको भी आपने जितना चाहें पढ़ लें, लेकिन जब ये अमल करने के लिए बैठे हैं तो इन दोनों दुआओं को आपने कम अज़ कम 100 मरतबा पढ़ना है। यानी एक मुकम्मल तस्बीह आपने दुआओं की पढ़नी है और इसके बाद एक तस्बीह जो अभी आप लोगों को बताई है रज़्ज़ाक़ या रज़्ज़ाक़ अल्लाहु समद या रज़्ज़ाक़ इसकी मुकम्मल तस्बीह पढ़नी है। इसके बाद इतना ही दुरूद पाक पढ़ना है जितना मैं आपने वजीफ़ा शुरू करने से पहले पढ़ा था। नाज़रीन मोहतरम, याद रहे कि रोज़ा एक ऐसी इबादत है जिसके बारे में अल्लाह ताला खुद फरमाता है रोज़ा मेरे लिए है, इसका अजर व सवाब भी मैं खुद ही दूँगा। और ख़ुद ही सोच लिए कि जिस इबादत की जज़ा खुद अल्लाह ताला फरमाएंगे तो फिर रोज़े के अजर को कौन समझ सकता है, इसका अजर अल्लाह ताला कितना देंगे। मेरा आप सब के लिए यही पैगाम है कि रमज़ान में अपनी बख्शिश करवा लें, अपने मरहूमीन के लिए दुआ करें, इनकी बख्शिश की दुआ करें और अपनी दुनिया और आखिरत के लिए अल्लाह ताला से दुआ मांगें। अपने हक़ में
فیصلے کروانے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں اور رمضان المبارک میں بتائی گئی دعاؤں کے پہلے عشرے میں کثرت کے ساتھ پڑھتے رہیں۔ وظیفے کا وقت مقرر تو بتائیے کہ طریقے کے مطابق وظیفہ کریں اور وظیفہ کرنے کے بعد جتنے بھی چاہیں ان دعاؤں کو پڑھ سکتے ہیں، ان کا وید کر سکتے ہیں۔ اس تسبیح کا عمل پورے مہینے رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ کر سکتے ہیں۔ دعا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ تسبیحات، عبادات، ذکر، اذکار کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب کو پنجگانہ نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کی خیر و برکتوں اور رحمتوں سے مالا مال فرمائے۔ میرا سننا اور آپ کا سننا اپنی برگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ حاضرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لے کر کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرہ۔